दोस्तों आज हम इस किताब का सबक नंबर 7 पढ़ेंगे। इससे पहले की वीडियो में हमने सबक नंबर 6 पढ़ा था। इसमें हमने आपको समझाया था कि हमें इसको किस तरह से पढ़ना है और क्या करना है, और हमने पूरी मश्क करवाई थी इसकी। अगर आप लोगों ने इसकी अच्छी तरह से मश्क की होगी तो आप लोगों को ये सबक अच्छी तरह से याद हो गया होगा। आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस सबक को पढ़ेंगे। पहले हम इन कवाइद को समझेंगे, उसके बाद में हम इसकी मश्क करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इस अलामत यानी ये जो छोटी सी बनी दाल की तरह जो बनी हुई छोटी सी, इस अलामत को जज़्म कहते हैं। ये जो छोटी सी बनी हुई है, जैसे कि यहाँ पर ये वाव पर है, यहाँ पर ये या पर है, इसको क्या बोलते हैं? जज़्म। इस अलामत को जज़्म कहते हैं। जिस हरफ पर जज़्म हो उसे साकिन कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए वाव के ऊपर जज़्म है, तो इस वाव को हम कहेंगे कि ये वाव साकिन है। ये वाव साकिन है क्योंकि वाव के ऊपर जज़्म है। यहाँ पर देखिए या के ऊपर साकिन है, तो ये या साकिन हुआ। तो इस अलामत को जज़्म कहते हैं और जिस हरफ पर जज़्म हो उसे साकिन कहते हैं। और साकिन हर्फ अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर पढ़ा जाता है। साकिन हर्फ अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर पढ़ा जाता है। जैसे देखिए यहाँ पर देखिए वाव साकिन है और वाव से पहले कौन सा हर्फ है मुतहर्रिक? बा है। बा के ऊपर पेश की हरकत है। ये वाव जो है बा से मिलाकर पढ़ा जाएगा। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर जज़्म है और ये जज़्म की वजह से ये साकिन हुआ। और साकिन हर्फ कभी खुद से नहीं पढ़ा जाता, इसको एक हर्फ चाहिए पढ़ने के लिए। इससे पहले जो हर्फ होगा मुतहर्रिक वाला यानी ज़बर ज़ेर पेश वाला हरकत, कोई इससे पहले चाहिए इसको मुतहर्रिक हर्फ जिस पे ज़बर ज़ेर पेश हो, उससे मिलाकर इसको पढ़ा जाता है। जैसे यहाँ पर देखिए या जो है साकिन है और या से पहले कौन सा हर्फ मुतहर्रिक है? बा मुतहर्रिक है। देखिए बा के ऊपर ज़ेर की हरकत है, तो ये बा से मिलकर पढ़ा जाएगा, बा से मिलाकर। जैसे बा या ज़ेर बी, इसको बा वाव पेश बू। देखिए ये जो है दोनों हर्फ मिलाकर पढ़ा जाएगा क्योंकि साकिन हर्फ कभी खुद से नहीं पढ़ा जाता बल्कि अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलाकर पढ़ा जाता है। देखिए उसके बाद में हुरूफ़ मद्दा 3 हैं, अलिफ वाव या। देखिए हुरूफ़ मद्दा जो असल मद्दा होते हैं वो 3 ही हर्फ होते हैं, अलिफ वाव या। अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होगा, अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होगा। जैसे देखिए यहाँ पर ये क्या है? अलिफ है। हमने बताया था कि पिछली वीडियो में कि अलिफ के ऊपर जब कोई हरकत आ जाए तो उसे हमज़ा पढ़ा जाता है, लेकिन अगर कोई हरकत नहीं है तो उसको अलिफ ही पढ़ा जाएगा। जैसे कि यहाँ पर है, देखिए यहाँ पर कोई हरकत नहीं है, ना ज़बर है, ना ज़ेर है, ना पेश है, ना कोई जज़्म है, कुछ भी नहीं है अलिफ के ऊपर, तो इसको अलिफ पढ़ा जाएगा। और हमने यहाँ पर कायदा क्या पढ़ा? अलिफ से पहले अगर ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होता है। जैसे देखिए यहाँ पर अलिफ है और अलिफ से पहले क्या है? ज़बर है, तो इसको ये जो अलिफ मद्दा हुआ। दूसरा जैसे बा अलिफ ज़बर बा। देखिए वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा होगा। जैसे बा वाव पेश बू। देखिए यहाँ पर वाव साकिन है यहाँ पर, और वाव साकिन से पहले पेश है तो ये वाव मद्दा हुआ। और इसी तरह या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होगा। जैसे बा या ज़ेर बी। देखिए यहाँ पर या साकिन है और या साकिन से पहले ज़ेर है, इसलिए हम इसको या मद्दा कहेंगे। तो हुरूफ़ मद्दा 3 होते हैं, अलिफ वाव या। और हुरूफ़ मद्दा को एक अलिफ यानी 2 हरकात के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। देखिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट कायदा है, आप इसको अच्छी तरह समझ लीजिएगा। अगर आप इसको अच्छे से नहीं समझेंगे तो आगे आपके लिए बहुत दुश्वारियाँ होंगी, पढ़ने में बड़ी मुश्किलें पेश आएंगी। तो आप इसको समझ लीजिए। हुरूफ़ मद्दा 3 हैं, अलिफ वाव या। अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा, वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा, या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा। और हुरूफ़ मद्दा को एक अलिफ यानी 2 हरकात के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। जैसे कि हमने इससे पहले सिंगल जैसे पढ़ा था। ये देखिए ये सिर्फ हरकत है, इसको ना ज़ा ला हमने इसको खींचा नहीं था, लेकिन आज का जो सबक है ये जो है हुरूफ़ मद्दा हम इसको खींच कर पढ़ेंगे एक अलिफ के बराबर। कैसे? जैसे देखिए बा अलिफ ज़बर बा, एक अलिफ का इतना खींचेंगे हम। क्यों खींचेंगे? इस अलिफ मद्दा की वजह से।
یہ زبر کو ہم نہیں کھینچ رہے ہیں، ہم اس الف کو کھینچ رہے ہیں کیونکہ یہ حروف مدہ ہے. با، با واو پیش بو، اتنا ایک الف کے برابر ہم کھینچیں گے. یعنی ہم اس اگر یہ خالی پیش ہوتا تو پڑھتے بو، با پیش بو، لیکن ابھی ایک ساتھ واو مدہ لگ گیا تو اس کو ہم کھینچ کر پڑھیں گے. با واو پیش بو. دیکھیے واو ساکن سے پہلے پیش ہوگا تو ہی یہ واو مدہ ہوگا، اگر زبر ہوگا تو مد نہیں ہوگا. اور واو ساکن سے پہلے زیر آتا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، واو ساکن سے پہلے پیش ہوگا، واو ساکن ہو اور اس سے پہلے پیش ہو تو یہ واو مدہ ہوگا، ورنہ اگر زبر ہوگا تو مد نہیں ہوگا، تو پھر نہیں کھینچیں گے. واو ساکن ہو، واو ساکن سے پہلے پیش ہو تو یہ واو مد ہوگا، تو اس کو کھینچ کر پڑھیں گے. جیسے با واو پیش بو. یہاں پر دیکھیے یا ساکن سے پہلے زیر ہو، اس طرح اگر یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوگا، اگر زبر ہوگا تو مد نہیں ہوگا، پھر ہم اس کو نہیں کھینچیں گے. اور یا ساکن سے پہلے پیش نہیں آتا ہے. ٹھیک ہے، یا ساکن سے پہلے پیش نہیں ہوتا، یا ساکن سے پہلے زیر ہوگا یا تو زبر ہوگا، زیر ہوگا تو مد ہوگا، تو اس کو ہم کھینچ کر پڑھیں گے. با یا زیر بی، اس طرح سے آپ کو پڑھنا ہے. تو آپ کو جہاں بھی آئے، قرآن پاک میں آئے یا اس کتاب میں آگے جہاں بھی آئے گا، اس طرح آپ کہیں دیکھیں الف سے پہلے زبر تو اس کو کھینچ کر پڑھیں گے. واو ساکن سے پہلے اگر آپ کہیں پیش دیکھیں، قرآن پاک میں دیکھیں یا اس کتاب میں کہیں بھی آگے دیکھیں تو اس کو آپ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اسی طرح آپ یا ساکن سے پہلے زیر دیکھیں گے، زیر دیکھیں تو آپ اس کو کھینچ کر پڑھیں گے. اس کی مثالیں قرآن پاک میں بہت ہیں، جیسے کہ ہم پڑھتے ہیں سورہ فاتحہ میں الحمدللہ رب العالمین. دیکھیے مین جو ہے، میم یا زیر می، وہاں پر یا مدہ ہے. اسی طرح ہم غیر المغضوبی پڑھتے ہیں. دیکھیے بو واو پیش بو، یہ واو جو ہے ہم مغضوبی میں واو مدہ ہے. اسی طرح قرآن پاک میں بہت ہے اس کی مثال. اور یا الف مدہ کی مثال آپ دیکھیں ایاکا، آپ دیکھیں گے سورہ فاتحہ میں ایاکا. دیکھیے اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہی جو الف ہے یہ الف مدہ ہے. اس کو تھوڑا کھینچیں گے ایاکا نعبد. تو اس طرح آپ کو جہاں بھی الف سے پہلے زبر دکھے یا واو ساکن سے پہلے پیش دکھے یا ساکن سے پہلے زیر دکھے تو آپ کو کھینچ کر پڑھنا ہے. تو چلیے ہم اس کی مشق کرتے ہیں. با الف زبر با، با واو پیش بو، با یا زیر بی، با بو بی. تا الف زبر تا، تا واو پیش تو، تا یا زیر تی، تا تو تی. ثا الف زبر ثا، ثا واو پیش ثو، ثا یا زیر ثی، ثا ثو فی. دیکھیے یہ سب حروف مدہ ہے، الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ. اس کو کھینچ کر پڑھیں گے ہم. جیم الف زبر جا. دیکھیے یہ الف مدہ ہے کیونکہ الف سے پہلے زبر ہے. جیم واو پیش جو، جیم یا زیر جی، جا جو جی. حا الف زبر حا، حا واو پیش حو، حا یا زیر حی، حا حو حی. خا الف زبر خا، خا واو پیش خو، خا یا زیر خی. دیکھیے حروف مدہ یہ حروف مستعلیہ ہے، اس کو کھینچ کر اس کو موٹا بھی کریں گے. خا خو خی. دال الف زبر دا، دال واو پیش دو، دال یا زیر دی، دا دو دی. ذال الف زبر ذا، ذال واو پیش ذو، ذال یا زیر ذی، ذا ذو ذی. دیکھیں یہاں پر الف مدہ، الف سے پہلے زبر ہے، واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو یہ واو مدہ، یا ساکن ہے، یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یہ یا مدہ.
اس کی آپ خوب اچھے سے پہچان کر لیجئے، مشق کرتے جائیے اور پہچان کرتے جائیے کہ آگے جہاں کہیں بھی اس طرح ہمیں نظر آئے گا ہمیں اس کو کھینچ کر پڑھنا ہوگا۔ را الف زبر را، را واو پیش رو، را یا زیر ری، دیکھیں را پر زبر یا پیش ہو تو موٹا کریں گے، را رو ری، اور زیر کو باریک، زا الف زبر زا، زا واو پیش زو، زا یا زیر زی، زا زو زی، سین الف زبر سا، سین واو پیش سو، سین یا زیر سی، سا سو سی، شین الف زبر شا، شین واو پیش شو، شین یا زیر شی، شا شو شی، صاد الف زبر صا، دیکھیے یہ حروف مستعلیہ ہے اور ہمیں اس کو موٹا پڑھنا ہے، صاد واو پیش صو، صاد یا زیر صی، صا صو صی، ضاد الف زبر ضا، ضاد واو پیش ضو، ضاد یا زیر ضی، ضا ضو ضی، یہ سب حروف مستعلیہ ہے۔ طا الف زبر طا، طا واو پیش طو، طا یا زیر طی، طا طو طی، دیکھیے طی ہے یہ موٹا کریں گے، حروف مستعلیہ ہے نا، یہ تی نہیں پڑھنا ہے، طا یا زیر تی، بلکہ اس کو موٹا کرنا ہے، طی طا طو طی، غا الف زبر غا، اس کو بھی موٹا کریں گے، مستعلیہ ہے یہ، غا واو پیش غو، اور نرمی سے، اس میں سیٹی پیدا نہ ہو، سختی نہ ہو، غا یا زیر غی، غا غو غی، عین الف زبر عا، عین واو پیش عو، عین یا زیر عی، عا عو عی، غین الف زبر غا، غین واو پیش غو، غین یا زیر غی، غا غو غی، فا الف زبر فا، فا واو پیش فو، فا یا زیر فی، فا فو فی، قاف الف زبر قا، قاف واو پیش قو، قاف یا زیر قی، قا قو قی، کاف الف زبر کا، کاف واو پیش کو، کاف یا زیر کی، کا کو کی، لام الف زبر لا، لام واو پیش لو، لام یا زیر لی، لا لو لی، میم الف زبر ما، میم واو پیش مو، میم یا زیر می، ما مو می، نون الف زبر نا، نون واو پیش نو، نون یا زیر نی، نا نو نی، واو الف زبر وا، واو واو پیش وو،
یہ او نہیں ہے، دیکھیے وو، واو یا زیر وی، وا وو وی، ہا الف زبر ہا، ہا واو پیش ہو، ہا یا زیر ہی، ہا ہو ہی، حمزہ کھڑا زبر آ، دیکھیے یہ جو کھڑا زبر ہے اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جاتا ہے الف مدہ کی طرح، آ، حمزہ واو پیش او، دیکھیے یہ ہے او اور یہ ہے وو، حمزہ یا زیر ای، آ او ای، یا الف زبر یا واو پیش یو، یا زیر یی، یا یو یی۔ تو ہم نے اس کو جو ہے ہجے پڑھا، اب ہم اس کو رواں پڑھتے ہیں، اس کی ہم رواں مشق کر لیتے ہیں جلدی جلدی۔ با بو بی، تا تو تی، ثا ثو ثی، جا جو جی، حا حو حی، خا خو خی، دا دو دی، ذا ذو ذی، را رو ری، زا زو زی، سا سو سی، شا شو شی، صا صو صی، ضا ضو ضی، طا طو طی، ظا ظو ظی، عا عو عی، غا غو غی، فا فو فی، قا قو قی، کا کو کی، لا لو لی، ما مو می، نا نو نی، وا وو وی، ہا ہو ہی، آ او ای، یا یو یی۔ تو دوستو ہمارا سبق آج کا یہ مکمل ہوا، ہم پھر ملیں گے آپ سے اگلی ویڈیو میں اگلا سبق لے کر، جب تک آپ لوگ اس کو اچھی طرح سے مشق کیجئے، اچھی طرح سے یاد کیجئے، ہم پھر ملیں گے آپ سے اگلی ویڈیو میں۔